यीशु के ज़िंदा अजली और जलाई नाम में आप सबों की सलामती हो। बाइबल लर्निंग चैनल जो कि एक सोर्स है खुदावंद के पाक कलाम को फैलाने का, आज दोबारा हम इस चैनल के ज़रिए से आपके सामने हैं और मैं हूं खुदा का खादम पास्टर सैमसन सुहेल। और आज हम दोबारा एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने मौजूद हैं और ये नया टॉपिक जो है वो है इंटेग्रिटी ऑफ अ क्रिश्चियन लीडर। आज बहुत ज़रूरत है कि हम इस बात को जान सकें कि एक क्रिश्चियन लीडर की इंटेग्रिटी क्या होनी चाहिए और एक क्रिश्चियन लीडर को किस तौर से अपनी लाइफ को बसर करना चाहिए। आज इसी ताल्लुक से हम जिस करैक्टर को आज स्टडी करेंगे वो एक बड़ा खूबसूरत करैक्टर हमें बाइबल में मिलता है जो कि खुदावंद यीशु मसीह की राह तैयार करने के लिए आगे आगे जो है वो आया और खुदावंद ने उसे जो है मौजज़ाना तौर पर इस दुनिया में जो है वो भेजा और उसकी पैदाइश मौजज़ाना तौर पर थी और खुदावंद ने उसके वालिदैन को बुढ़ापे में औलाद अता की और ये एक बड़ा ज़बरदस्त जो है मौजज़ा हमें बाइबल में मिलता है। और मैं बात कर रहा हूँ यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की। और आज हम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की जो है करैक्टर स्टडी के वसीला से आज जानेंगे कि किस तरह से हम क्रिश्चियन लीडरशिप की इंटेग्रिटी को देखते हैं। मेरे अजीज़ बहनों और भाइयों, इसके लिए हम अपना जो है वो आज के दिन के लिए जिस ख्याल को सामने रखने को है, इसके लिए हवाला जो हम देखेंगे वो यूहन्ना की अंजील और उसका पहला बाब और उसकी 19 आयत से लेकर और उसकी 28 आयत तक हम इस मतन को अपने सामने रखेंगे। और आप अपने अपने जगहों पर जहाँ हमें देख रहे हैं वहाँ आप ज़रूर अपनी अपनी बाइबल हमारे साथ खोल सकते हैं। यूहन्ना की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 19 आयत से लेकर हम 28 आयत तक इस मतन का अहाता करने जा रहे हैं। और आप इस मतन को अपने सामने रखें, हम यहीं से हिस्सा ब हिस्सा चंद एक बातें यूहन्ना की लाइफ से सीखने को हैं ताकि हम जान सकें कि एक क्रिश्चियन लीडर की इंटेग्रिटी क्या होनी चाहिए। यूहन्ना की पैदाइश आपको पता है मौजज़ाना तौर पर हुई और ऐसा है कि उसके वालिदैन ने जो जवानी में दुआएं की थी, मेरी बात ज़रा गौर से सुनिएगा कि उसके वालिदैन ने जो जवानी में दुआएं की हुई थी उनका जवाब उन्हें बुढ़ापे में मिला। कई बार अगर आप देखें कि जब वो उसके वालिदैन बुज़ुर्ग थे तो उनको पता था कि वो जिस्मानी तौर पर कमज़ोर है और वो अब औलाद उनसे हो नहीं सकती, तो क्या वो बुजुर्गी में औलाद मांग रहे थे? ऐसा नहीं है, बल्कि उन्होंने जवानी में जो दुआएं की थी उनका जवाब एक्चुअली उन्हें बुजुर्गी में मिला। इसलिए खुदावंद ने यूहन्ना को एक मौजज़ाना तौर पर इस घराने में पैदा किया और एक्चुअली खुदावंद का एक ख़ास मकसद था कि वो यूहन्ना को राह तैयार करने के लिए भेज रहा था। और यकीनन आप सब इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि उसने कितने ज़बरदस्त तरीके से खुदावंद यीशु मसीह के लिए राह को तैयार किया। यूहन्ना की लाइफ के ताल्लुक से जब हम बात करते हैं तो एक बड़ी खूबसूरत बात उसकी लाइफ से हमें पहली बात जो सामने नज़र आती है वो है अवेलेबिलिटी, कि उसने अपने आप को दस्तयाब किया, अवेलेबल किया। एक काहिन का बेटा, उसको कहानत के दर्जे पर होना चाहिए, उसे हैकल में होना चाहिए, लेकिन वो आज बाहर है। कहाँ पर? जंगलों में। और क्या कर रहा है? मुनादी कर रहा है, खुदावंद के काम को फैला रहा है, खुदा की राह तैयार कर रहा है। लगता है कि यूहन्ना पूरी तौर से इस बात के लिए अवेयर था कि उसे जिस काम के लिए भेजा गया है वो एक्चुअली यही काम है कि उसे कहानत नहीं करनी बल्कि यीशु मसीह की राह को तैयार करना और लोगों में मन्नादी के काम को करना और बपतिस्मा की तालीमात को दूसरों तक पहुंचाना है। गोया कि यूहन्ना की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो अंदर रहकर, यदि कहानत के दर्जे पर रहकर नहीं हो सकती थी, बल्कि बाहर जहाँ पर पब्लिक याद रखिएगा, जो लीडर्स होते हैं वो हमेशा पब्लिक के दरमियान में होते हैं। ये नहीं कि घर बैठकर वो लीडर बन जाए और लोगों को कि आप चलकर मेरे पास आए। जो ऐसा करते हैं वो लीडर नहीं बल्कि उनको वडेरे कहा जाता है, जो लोगों को घरों में बुलाकर अपनी आओ भगत कराते हैं। लीडर का काम है हमेशा वो पब्लिक के दरमियान हो, पब्लिक के मसाइल को सॉल्व करने में अपना फाल किरदार अदा करे। और इसीलिए मैं समझता हूँ
کہ یوحنا نے ایک اچھی مثال ہمارے لیے چھوڑی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اس نے یہ بتایا کہ دستیابی ضروری ہے، اویلیبلٹی بہت ضروری ہے، اور یوحنا نے اپنے آپ کو اویلیبل کیا۔ پہلی بات آج اس بات کو سیکھیں کہ کرسچن لیڈر جب تک دستیاب نہیں ہے لوگوں کے لیے، جب تک اویلیبل نہیں ہے، تو وہ لیڈر کہیں نہ کہیں وہ اپنی کسی ان باتوں کی وجہ سے کوتاہی کر رہا ہے، اور وہ غلطی کر رہا ہے کہ وہ اچھے لیڈرز کی طرح لوگوں کے درمیان نہیں ہے۔ دوسری بات جو ہم یوحنا کی لائف سے سیکھتے ہیں، ہمبلنس، عاجزی۔ اس میں عاجزی دیکھیں کہ اس کا باپ کائن ہے، فائنینشیل ریسورسز ہو سکتے ہیں، سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن کیا ہے اس کی خوراک؟ ٹڈیاں اور شہد۔ اس کا لباس بالکل جو ہے وہ ڈیفرنٹ، اس کی خوراک بالکل ڈیفرنٹ، اس کی رہائش جنگلوں میں۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہے اپنے اندر کی میں کو مارنا۔ آج لیڈرز اپنے اندر کی میں کو نہیں مار رہے، اور آج بہت ضرورت ہے اس بات کے لیے کہ ہم اپنی میں کو ختم کریں، اپنے اندر کی ایگو کو ختم کریں، اپنے اندر کے غصے کو، اپنے اندر کی ان تمام باتوں کو جو ہمیں خدا کے سامنے عاجز ہونے سے روک رہی ہیں، ان تمام باتوں کو ہمیں ختم کرنا ہے، تاکہ ہم عاجزی کے ساتھ خداوند کی حضوری میں پیش آ سکیں۔ عاجزی میں اگر آپ دیکھیں تو جب یوحنا سے پوچھا گیا تو اس نے کیا کہا ہے؟ اس نے کہا میں ایک راہ تیار کرنے والا ہوں۔ گویا کہ آپ دیکھیں کہ یوحنا یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ میں وہ ہوں جو ملاکی نے میرے بارے میں لکھا ہوا ہے۔ وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا میں یسوع مسیح کا کزن ہوں، اور وہ یہ بھی کہہ سکتا تھا میں یسوع مسیح سے بڑا ہوں، کیونکہ وہ 6 مہینے بڑا تھا۔ لیکن اس کی عاجزی دیکھیں کہ اس نے نہ تو یہ کہا کہ میں ملاکی میں لکھا ہوا جو ملاکی نبی نے لکھا ہے وہ نبی ہوں، اس نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں یسوع مسیح سے بڑا ہوں، اس نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں یسوع مسیح کا کزن ہوں۔ وہ کہہ سکتا تھا، لیکن عاجزی دیکھیں کہ اس نے کہا میں اس کے جوتی کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں ہوں۔ گویا کہ ہمیں اس طور سے عاجز ہونا ہے، اس طور سے خاکسار ہونا ہے کہ ہم اپنی اندر کی ان تمام باتوں کو مار کر خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلیں۔ اور یاد رکھیں کہ عاجزی ہی ہمیشہ آپ کو آگے بڑھنے میں آپ کی مدد کر سکتی ہے، اور سدا نیویاں رخانو پھل لگتا ہے۔ اگر درخت جھکا ہوا ہو تو سمجھے اسے پھل لگے گا، اور وہ پھلدار درخت ہی جھکا ہوا ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر لائف میں اگر آپ نے کامیاب ہونا ہے تو عاجزی، انکساری بہت ضروری ہے۔ اس کے بدلے میں اگر آپ دیکھیں تو یوحنا کو اس کے بدلے میں ایک بڑا ریوارڈ ملا، اجر ملا، اور وہ بڑا ریوارڈ اور اجر کیا تھا؟ دنیا میں شاید کسی کو ایسا اجر نہ ملا ہے نہ ملے گا، اور وہ اجر کیا تھا؟ سنیے گا ذرا۔ لارڈ جیسس کرائسٹ نے اپنی زبان مبارکہ سے کہا جتنے عورتوں سے پیدا ہوئے، جتنے عورتوں سے پیدا ہوئے ان میں سب سے بڑا یوحنا۔ یہ خدا نے اسے ریوارڈ دیا، اجر دیا۔ آج اگر آپ بھی اپنی انٹیگریٹی کو قائم رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کرسچن لیڈر ہیں، تو یاد رکھیں کہ بطور کرسچن لیڈر ہمیں دکھ سہنا ہے، برداشت کرنا ہے، عاجز ہونا ہے، اور اس عاجزی کے بعد ہمارے لیے ایک بڑا اجر ہے جو آسمان کی بادشاہی میں ہے۔ میں یہاں پر ایک مثال ضرور دوں گا۔ کئی بار ہم دنیا میں اجر ڈھونڈ رہے ہیں، لیکن دنیا میں اجر نہیں ہے، اجر آسمانی ہے نہ کہ زمینی۔ اس لیے اس بات کو اپنے ذہن نشین کیجئے کہ ہمیں اجر آسمان پر ملے گا۔ ایک ملک میں جنگ ہو رہی تھی، اور جنگ میں بہت تباہی مچ گئی، تباہی ہوئی، اور اس تباہی میں پورا ملک برباد ہو گیا۔ ایسے میں ایک ساتھی ملک نے کچھ لوگوں کو ان کے پاس بھیجا کہ دوبارہ سے ملک ریسٹور ہو، تو سب نے جا کر مدد کرنا شروع کی۔ کچھ فوج سے لوگ آئے، کچھ میڈیکل سے لوگ آئے، کچھ انجینئرز وہاں پر پہنچ گئے تاکہ ملک ان کا دوبارہ سے ریسٹور ہو سکے، بحال ہو سکے۔ خدا کا خادم بھی وہاں پر گیا۔ جب وہ سارا کام
کرنے میں سب اپنا اپنا کردار ادا کر رہے تھے، تو جب کام ختم ہوا تو وہ واپس اپنے ملک میں آئے تو سب کا استقبال بہت اچھا ہو رہا تھا، اور ایک فوجی کا استقبال تو بینڈ باجوں سے ایئرپورٹ پر ہونا شروع ہوا۔ ایسے میں خدا کا یہ خادم ایک کونے میں بیٹھا ہوا سوچ رہا تھا کہ خدمت تو میں نے بھی کی ہے اور خدمت ایک فوجی نے بھی کی ہے، لیکن اس کا استقبال بڑا بینڈ باجوں سے۔ تو سنیے خداوند نے اس کے کان میں کیا کہا۔ خداوند نے اسے کہا، بیٹا یہ اپنے ملک میں آیا ہے، اس کے لیے یہاں بینڈ باجے بج رہے ہیں، جب تو اپنے ملک میں آئے گا تیرے لیے وہاں بینڈ باجے بجیں گے۔ اس لیے اجر زمینی نہیں ہے، آسمانی ہے۔ اس لیے اس آسمانی اجر کو حاصل کرنے کے لیے اپنی لیڈرشپ کو بہتر بنائیے اور ایسے لیڈر بنیں تاکہ آپ دوسروں کے لیے ایک فائدہ مند لیڈر کے طور پر سامنے آ سکیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ سب کو برکت دے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ خداوند آپ کے ساتھ۔